This headline segment is brought to you by Gohar Group of Companies. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अथर शेख, आप देख रहे हैं फाइन टीवी हेडलाइन। आईबीए कराची तबकाती तालीम को फरोग दे रहा है, वहां 90% उन तलबा को दाखिला दिया जाता है जिन्होंने ए और ओ लेवल्स किया होता है, जबकि हम 70% सरकारी स्कूल के तलबा को दाखिला देते हैं। आईबीए सखर के डायरेक्टर निसार अहमद सिद्दीकी का सेमिनार से खिताब। 2018 से दाऊ यूनिवर्सिटी में बोन मेरो ट्रांसप्लांट के ऑपरेशन किए जाएंगे। वाइस चांसलर डायरेक्टर प्रोफेसर सईद कुरैशी का ओजा कैंपस के रेनल वर्कशॉप के शुरका से खिताब। सिंध की दो जामियात ने सूबाई हायर एजुकेशन कमीशन को सिंडिकेट में नुमाइंदगी देने का फैसला मुस्तरद कर दिया। एनईडी और शाह लतीफ यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार का हुकूमत सिंध को खत। ऐवान तिजारत रावलपिंडी के सदर जाहिद लतीफ खान ने कहा है कि रेगुलेटरी ड्यूटी में इजाफे से महंगाई बढ़ेगी, हुकूमत दूर अंदेशी का मुजाहरा करते हुए इजाफा वापस ले। सनतें चलेंगी तो शराय जराइम में कमी होगी, दीगर इदारे अगर अपना काम दुरुस्त सिंध में अंजाम दें तो पुलिस का काम आसान हो जाएगा। एडिशनल आईजी सिंध और कराची पुलिस चीफ मुश्ताक महर का काटी के इशाई से खिताब। पाकिस्तान निजी सरमायाकारी के लिए दुनिया के 5 बेहतरीन ममालिक में शामिल हो गया, आलमी बैंक ने रवां माली साल की रिपोर्ट जारी कर दी। पाकिस्तान में जारी 132 मंसूबों में 36 अरब 70 करोड़ डॉलर्स की सरमायाकारी की गई। मजदूर रहनुमा लतीफ निजामानी ने कहा है कि लाखड़ा कोल पावर हाउस को बंद करने की साजिश की जा रही है, हुकूमत फौरी नोटिस ले। सस्ती बिजली के मंसूबों की बंदिश की मेहनतकश भरपूर मुजाहमत करेंगे। वापदा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन के सदर की कारकुनों के वक्त से गुफ्तगु। कराची में तैनात सऊदी कौंसल जनरल अब्दुल्ला अब्दुल दाइम हफ्ते की सुबह कराची में अचानक हरकत कल बंद होने के सबब इंतकाल कर गए। मरहूम ने मकामी होटल में मुनक्कदा अपनी जिंदगी की आखिरी तकरीब से खिताब किया। फाइन टीवी ने मरहूम कौंसल जनरल की आखिरी तकरीब की भरपूर कवरेज की। कराची में फरीद पब्लिशर के तहत मुनक्कदा कुतुब मेले में मारूफ सहाफी और कॉलम निगार मोहम्मद इस्लाम की नई किताब मिजाह सगीरा व कबीरा की तकरीब पजीराई। ये थी फाइन टीवी हेडलाइंस, अब आप मुलायजा फरमाइए मोहम्मद इस्लाम की नई किताब मिजाह सगीरा व कबीरा के हवाले से ये रिपोर्ट। कराची में फरीद पब्लिशर की जानिब से कुतुब मेले का इनेकाद किया गया। कुतुब मेला 1 माह तक जारी रहेगा, जिसमें कुतुब बीनी के शौकीन अफराद को रियायती नरखों पर किताबें फराहम की जा रही हैं। कुतुब मेले में तमाम शोबों और मौजूआत पर मुख्तलिफ राइटर्स की किताबें रखी गई हैं। कुतुब मेले में मारूफ सहाफ़ी और कालम निगार मोहम्मद इस्लाम की नई किताब मिजाए सगीरा और कबीरा की तकरीब पजीराई हुई। वो पाकिस्तानी नज़ार बरतानवी था, पहली बार पाकिस्तान आया था, उसे समाज के रवैये एक आँख ना पाए। मुझसे मिला तो उसने शिकायत की कि यहाँ लोग फायरिंग और हादसात में मर जाते हैं लेकिन कोई मदद नहीं करता। वो चिल्लाकर बोला, ये बेहिस लोग हैं। मुझे उसकी बातें सख्त नागवार गुजरी। मैंने कहा, गाड़ी स्टार्ट करो, लाइट्स ऑन कर दो, आज दोपहर तुम्हें तमाशा दिखाता हूँ। फिर हम जिस रास्ते से गुजरे, लोग जगह जगह लाइट बंद करने का इशारा कर रहे थे। मैंने कहा, बोलो क्या ये बेहिस लोग हैं? पर हर आदमी बाकी खैर है, जैसे भी बोल के अल्लाह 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 कह रहे हैं, बस लाइट बंद कर ले भाई, स्टेज उठा ले, यही होता है ना। तकरीब की सदारत मारूफ शायर डॉक्टर आफ्ताब मुस्तर ने की, जबकि ढाका ग्रुप ऑफ एजुकेशन के डायरेक्टर सैयद हसनैन रिजवी मेहमान खुसूसी थे। डॉक्टर आफ्ताब मुस्तर ने फाइन टीवी से बातचीत करते हुए कहा कि मोहम्मद इस्लाम एक अच्छे मिजा निगार हैं कि जिनकी तहरीरें पढ़कर अंदाज़ा होता है कि मिजा निगारी का फ़न वक्त के साथ मज़ीद फल फूल रहा है। ये बहुत काबिल मुबारकबाद, ये इल्मी माहौल, ये किताब दोस्त माहौल, जिसमें खुद ब खुद एक माहौल बन जाता है इल्म का।
تو محمد اسلام صاحب کی کتاب، ان کا انداز، ان کی پڑھنت، ان کا لکھنا، یہ میں سمجھتا ہوں قابل ستائش ہیں. اور کما حقہ ابھی ایسی تقاریب اور ہونی چاہیے جن کا کما حقہ ان کو جو ہم کہہ سکتے ہیں یا کہنا چاہیے، وہ میرا خیال ہے اس تقریب میں بھی کچھ نہیں ہو پایا کیونکہ کتاب آج ہی آئی ہے، لوگوں نے پڑھی نہیں ہے. اب ہم پڑھ کے جب بات کریں گے تو وہ ایک اور جہتیں ان کی بہت ساری سامنے آئیں گی. تقریب کے مہمان خصوصی سید حسنین رضوی نے فائن ٹی وی سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ آج کے دور میں نوجوانوں کے لیے مزاح نگاری کے حوالے سے باقاعدہ کورس کا انعقاد کیا جانا چاہیے. ایک ایسا شخص جس نے نہ صرف مزاح لکھا، ایک بہت مشکل کام، نہ صرف مزاح لکھا بلکہ اس کو مستقل مزاجی کے ساتھ لکھا، اور مستقل مزاجی کے ساتھ لکھتے ہوئے اپنے مزاح کو، اپنے طنز کو زندگی کی تمام تر حقیقتوں سے بہت قریب رکھا، جو کہ میں سمجھتا ہوں ان کا ایک خاصہ ہے، اور اس بات پہ ان کو جتنا خراج تحسین پیش کیا جائے وہ کم ہے. اس موقع پر معروف آرٹسٹ مہتاب علی نے بھی فائن ٹی وی سے بات چیت کی. ان کی شخصیت اور ان کی کتاب میں جو انہوں نے لکھا ہے وہ بڑا تضاد ہے. ویسے تو بڑے سنجیدہ نظر آتے ہیں، لیکن جب ان کی کتاب ان کی پڑھتے ہیں یا ابھی انہوں نے اپنی کتاب کے کچھ اوراق پڑھ کے ہمیں بتائے تو دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ جلدی ختم کر دیں، جی چاہ رہا تھا ساری کتاب پڑھ دیں. اور بہت ہی ان کا جو لکھنے کا اسٹائل، جو اسلوب ہے، وہ بہت ہی جداگانہ ہے. یعنی کہ جب آخری وہ پنچ لائن دیتے ہیں اپنے افسانے میں، بہت مختصر افسانے میں، تو وہ ایسا ہوتا ہے کہ ناظرین اور حاضرین جو بھی ہیں تو وہ ان کے چہرے اور ہنسی کا جو ہے نا حیرت سے ان کا منہ کھل جاتا ہے. کتب میلے کا انعقاد کرنے والے فرید پبلشر کے سربراہ سید فرید حسین نے فائن ٹی وی سے بات چیت کرتے ہوئے کتب میلے کی اہمیت اور ضرورت کو اجاگر کیا. محمد اسلام صاحب نامور مزاح نگار، ان کا کتاب مزاح صغیرہ و کبیرہ کی رونمائی اور ان کے اعزاز میں ایک شام مزاح کا اہتمام کیا گیا تھا، جس میں مختلف شعرا ادیب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور اس بک فیئر کو اس پروگرام نے بہت چار چاند لگائے. یہ بک فیئر جو کہ پچھلے 32 سالوں سے رمضان کے مہینے میں پورے ماہ کے لیے لگا جاتا ہے، اور اسی طرح یہ محرم میں 15 محرم سے 15 صفر تک پورے ایک مہینے کے لیے بھی لگایا جاتا ہے. اس طرح یہ سال میں دو بار ایک ماہ کا بک فیئر لگتا ہے. دنیا میں کوئی ریکارڈ ایسا موجود نہیں ہے کہ پورے مہینے کوئی بک فیئر لگتا ہو صبح سے رات گئے تک. تقریب سے معروف شاعر خالد رانا، غلام محی الدین، خورشید انور، نفیس احمد خان، کاشف خان اور اویس ادیب کے علاوہ دیگر نے بھی خطاب کیا. نازیہ سرفراز، ناز عارف اور دیگر اہم شخصیات نے بھی تقریب میں شرکت کی. کیمرامین ممتاز اظہر کے ساتھ لیاقت اللہ خان، فائن ٹی وی، کراچی. ناظرین، آپ نے یہ رپورٹ دیکھی، اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. دیکھتے رہیے فائن ٹی وی. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں نعمت اللہ بخاری اور اس وقت فائن ٹی وی کے ناظرین کے لیے ایک اہم خبر پیش کر رہا ہوں. خبر یہ ہے کہ حکومت سندھ نے سندھ بھر میں کے ٹی سی اور ایس آر ٹی سی کے تمام متروکہ ڈیپوز کو فوری طور پر خالی کر کے محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ کے حوالے کرنے کا حکم دے دیا ہے. اس فیصلے پر عمل درآمد کے لیے منگل کے روز بلدیہ عالیہ کراچی سے بھی دفتر خالی کرایا جا رہا ہے، جو کہ منگو پیر کے ٹی سی ڈپو میں قائم ہے، اور اس کے علاوہ پیر آباد تھانہ بنارس کے ٹی سی ڈپو میں قائم ہے، اسے بھی خالی کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اس طریقے سے کراچی شہر میں ماڈل کالونی، کورنگی، نارتھ کراچی میں تمام متروکہ بس ڈپوز جو کے ٹی سی کے ہیں انہیں فوری طور پر خالی کر کے، جو کہ دیگر اداروں کو تصرف میں محکمہ ٹرانسپورٹ کے حوالے کرنے کا احکامات دیے گئے ہیں، اور ان پر عمل درآمد بھی شروع کر دیا گیا ہے. اس لیے کہ یہ جو حکومت سندھ نے ابھی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ٹرانسپورٹیشن کا ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے اور 600 بسیں شہر میں لائی جا رہی ہیں، اس حوالے سے یہ تمام متروکہ ڈیپوز جو ہیں ان اداروں کے تصرف میں لائے جائیں گے محکمہ ٹرانسپورٹ کے. کیمرامین ممتاز حیدر کے ساتھ نعمت اللہ بخاری، فائن ٹی وی، کراچی.